और यहाँ से बच्चे तिलावत करेंगे। कोई भी पेज नंबर बता दें, हाँ। सफा नंबर बता दें या कोई सूरह की आयत तिलावत कर दें जी। आप सफा नंबर बता दीजिए माइक करीब जी। पेज नंबर 315। पेज नंबर 315। आप कौन से बच्चे से पूछना चाहेंगे, खुद चूज कीजिए जो हाथ खड़े कर रहे हैं उनमें से जी। बताइए लास्ट वाले जी। लास्ट वाले हसन जदी आप पढ़। الرحمن الرحيم قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى جی صحیح ہے صفحہ نمبر 315 کی ماشاء اللہ ماشاء اللہ کے لیے زور سے جی جی بالکل صحیح ماشاء اللہ صحیح اور کون سوال کرنا چاہے گا جی مائک دے دیجیے ان کو آپ بھی صفحہ نمبر ہے 396 396 صفحہ نمبر 396 جی آپ سے کوئی جواب دے گا بسم اللہ صفحہ نمبر 396 یہ 20 پارے کا 15 پیج ہے اس صفحے کی پہلی آیت ہے 85 لاسٹ آیت ہے سورہ عنکبوت آیت نمبر 6 پہلی آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد قل ربی اعلم من جاء بالہدی ومن ہو فی ضلال مبین ماشاءاللہ ماشاءاللہ اب دیکھیں آپ قرآن اپنے ہاتھ میں رکھیں بچوں کی ایک ٹیکنیک ہے جنہوں نے بہت مشکل سے اس میں یعنی اس میں محنت کی ہے اور آپ دیکھیں کہ ہر صفحے کی پہلی پہلی آیت یعنی ریورس آرڈر میں بھی پڑھ سکتے ہیں مثلا آپ نے کہا تھا 396 کی پہلی آیت پڑھی مرضی آپ کو دے دیں پھر دوبارہ سے اب آپ 395 کی پہلی آیت پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ چیک کیجیے قال انما اوتيته على علم عندي اس سے پچھلی صفحے کی پہلی آیت تلاوت قل ارأيتم ان جعل الله عليكم الليل اس سے پہلے صفحے کی پہلی آیت تلاوت وما اوتيتم من شيء اس سے پہلے صفحے کی پہلی آیت تلاوت ولقد وصلنا لهم القول لعلهم اس سے پہلے صفحے کی پہلی آیت وما كنت بجانب الغيب سبحان اللہ کہ یہ سب ماشاء اللہ ماشاءاللہ تو آپ نے دیکھا کہ بچے یعنی ہم ان کو کہتے ہیں یہ ہمارے لیے انسائکلوپیڈیا ہیں ہم قرآن میں دیکھنے میں شاید دیر کر سکتے ہیں مگر یہ سوچ کے اور قرآن کی تلاوت کرنے میں دیر نہیں کر سکتے ماشاءاللہ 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 میری بھائی بڑی پیاری بات کی ہے کہ واقعی میں ہم رب تعالی کے کلام کی طرف بڑھنے میں دیر کر رہے ہیں لیکن یہ آپ کے سامنے تلاوت کرنے میں دیر نہیں کر رہے اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اللہ پاک کی اس قرآن پاک اس کتاب کو کھول کر پڑھ کر سمجھنے کی کوشش تو کریں یا اللہ کہ اللہ پاک تو نے ہم سے کتنا پیار کیا ہے اس وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں ہمارے ساتھ رہے گا جزاک اللہ خیر جیتے رہو